बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अक्सर हमारे दिमाग में ख्याल आता है और शक भी कि दुआ करते वक्त हम ये सोचते हैं, आखिर मेरी ये दुआ कबूल हुई या फलां दुआ कबूल हुई कि नहीं। तो फिर दिल में ख्याल आता है कि बेशक या अल्लाह तू मुझसे और कोई चीज़ जो मेरे पास है वो ले ले, बस ये मेरी दुआ कबूल कर ले तो मैं खुश हूँ। लेकिन हम खुश नहीं होते, हमारे दिल में शक रहता है कि मैंने ऐसी क्यों दुआ मांगी। आखिर क्यों ना आज आपके साथ ऐसा अमल, ऐसा खास इसमें आज़म और नबवी वजीफा शेयर किया जाए कि आप जो भी दुआ मांगो आपको यकीन हो कि हाँ, आपकी ये दुआ जरूर कबूल होगी। दोस्तों, ये मुफ्त तो रद्द ना हो। और यही वो अल्फाज हैं जिन्हें पढ़कर आसिफ बिन बरखिया ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुक्म सेकंड्स में पूरा किया और बिल्कीस का तख्त पलक झपकने में सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने हाजिर कर दिया। और दोस्तों, यही वो इसमें आज़म है जो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लाडली बेटी हजरत फातिमा को सिखाया। और यही वो वजीफा है जो बलम बिन बाऊरा ने पढ़कर अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ दुआ मांगी। दोस्तों, बलम बिन बाऊरा ये शख्स हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का एक बहुत बड़ा आलिम और आबिदो जाहिद था और इसको इसमें आज़म का भी इल्म था और अपनी जगह बैठा हुआ अपनी रूहानियत से अर्शे आज़म को देख लिया करता था और बहुत ही मस्तजाबुल दावात था कि इसकी दुआएं बहुत ज्यादा मकबूल हुआ करती थी। उसके शागिर्दों की तादाद भी बहुत ज्यादा थी। मशहूर ये है कि उसकी दरसगाह में तालिब इल्मों की दवातें 12,000 थी। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कौम जबारीन से जिहाद करने के लिए बनी इसराइल के लश्करों को लेकर रवाना हुए तो बलम बिन बाऊरा की कौम उसके पास घबराई हुई आई और कहा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत ही बड़ा और निहायत ही ताकतवर लश्कर लेकर हमला आवर होने वाले हैं और वो ये चाहते हैं कि हम लोगों को हमारी जमीनों से निकालकर ये जमीन अपनी कौम बनी इसराइल को दे दें। इसलिए आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए ऐसी बद्दुआ कर दीजिए कि वो शिकस्त खाकर वापस चले जाएं। आप चूंकि मस्तजाबुल दावात हैं, इसलिए आपकी दुआ जरूर मकबूल हो जाएगी। ये सुनकर बलम बिन बाऊरा कांप उठा और कहने लगा कि तुम्हारी हलाकत हो, खुदा की पनाह। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह अज़्ज़वजल के रसूल हैं और उनके लश्कर में मोमिनों और फरिश्तों की जमात है और उन पर भला मैं कैसे और किस तरह बद्दुआ कर सकता हूँ। लेकिन उसकी कौम ने रो रो कर और गिड़गिड़ाकर इसी तरह इसरार किया कि उसने ये कह दिया कि इस्तिखारा कर लेने के बाद अगर मुझे इजाजत मिल गई तो बद्दुआ कर दूंगा। मगर इस्तिखारा के बाद जब उसको बद्दुआ की इजाजत नहीं मिली तो उसने साफ साफ जवाब दे दिया कि अगर मैं बद्दुआ करूंगा तो मेरी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाएंगी। इसके बाद उसकी कौम ने बहुत से गिरा कदर हिदाया और तोहाइफ उसकी खिदमत में पेश करके बेपनाह इसरार किया और उसकी तारीफों के पुल बांध दिए और उसको हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से ज्यादा आली मकाम और मर्तबे वाला बनाया। यहाँ तक कि बलम बिन बाऊरा तकब्बुर में आ गया और उस पर हिर्स और लालच का भूत भी सवार हो गया और वो तकब्बुर और माल के जाल में फंस गया। दुनियावी माल की हिर्स और तकब्बुर कैसे कैसों को बर्बाद कर देता है। इसी मालो जर की हिर्स और तकब्बुर की वजह से वो अपनी गधी पर सवार होकर बद्दुआ के लिए चल पड़ा। रास्ता में बार बार उसकी गधी ठहर जाती और मुंह मोड़कर भाग जाना चाहती थी, मगर ये उसको मार मार कर आगे बढ़ाता रहा। यहाँ तक कि गधी को अल्लाह ताला ने गोयाई की ताकत अता फरमाई और उसने कहा कि अफसोस ए बलम बिन बाऊरा, तू कहाँ और किधर जा रहा है? देख,
میرے آگے فرشتے ہیں جو میرا راستہ روکتے اور میرا منہ موڑ کر مجھے پیچھے دھکیل رہے۔ اے بلم، تیرا برا ہو، کیا تو اللہ کے نبی اور مومنین کی جماعت پر بد دعا کرے گا؟ گدھی کی تقریر سن کر بھی بلم بن باورا واپس نہیں ہوا، یہاں تک کہ اسبان نامی پہاڑ پر چڑھ گیا اور بلندی سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکروں کو بغور دیکھا اور تکبر مال و دولت کے لالچ میں اس نے بد دعا شروع کر دی۔ لیکن خدا عز و جل کی شان کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بد دعا کرتا تھا، مگر اس کی زبان پر اس کی قوم کے لیے بد دعا جاری ہو جاتی تھی۔ یہ دیکھ کر کئی مرتبہ اس کی قوم نے ٹوکا کہ اے بلم، تم تو الٹی بد دعا کر رہے ہو۔ تو اس نے کہا کہ اے میری قوم، میں کیا کروں، میں بولتا کچھ ہوں اور میری زبان سے کچھ اور ہی نکلتا ہے۔ پھر اچانک اس پر یہ غضب الہی نازل ہو گیا کہ ناگہاں اس کی زبان لٹک کر اس کے سینے پر آ گئی۔ اسی وقت بلم بن باورا نے اپنی قوم سے رو کر کہا کہ افسوس، میری دنیا و آخرت دونوں برباد و غارت ہو گئی۔ میرا ایمان جاتا رہا اور میں قہر و قہر و غضب و جبار میں گرفتار ہو گیا۔ اب میری کوئی دعا قبول نہیں ہو سکتی، مگر میں تم لوگوں کو مکر کی ایک چال بتاتا ہوں۔ تم لوگ ایسا کرو تو شاید حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکروں کو شکست ہو جائے۔ تم لوگ ہزاروں خوبصورت لڑکیوں کو بہترین پوشاک اور زیورات پہنا کر بنی اسرائیل کے لشکروں میں بھیج دو۔ اگر ان کا ایک آدمی بھی زنا کرے گا تو پورے لشکر کو شکست ہو جائے گی۔ چنانچہ بلم بن باورا کی قوم نے اس کے بتائے ہوئے مکر کا جال بچھایا اور بہت سی خوبصورت دوشیزاؤں کو بناؤ سنگھار کرا کر بنی اسرائیل کے لشکروں میں بھیجا، یہاں تک کہ بنی اسرائیل کا ایک رئیس ایک لڑکی کے حسن و جمال پر فریفتہ ہو گیا اور اس کو اپنی گود میں اٹھا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے گیا اور فتویٰ پوچھا کہ اے اللہ عز و جل کے نبی، یہ عورت میرے لیے حلال ہے یا نہیں؟ آپ نے فرمایا کہ خبردار، یہ تیرے لیے حرام ہے، فوراً اس کو اپنے سے الگ کر دے اور اللہ عز و جل کے عذاب سے ڈر۔ مگر اس رئیس پر غلبہ شہوت کا ایسا زبردست بھوت سوار ہو گیا تھا کہ وہ اپنے نبی علیہ السلام کے فرمان کو ٹھکرا کر اس عورت کو اپنے خیمہ میں لے گیا اور برائی کا مرتکب ہوا، جس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے منع فرمایا تھا۔ اس گناہ کی نحوست کا یہ اثر ہوا کہ بنی اسرائیل کے لشکر میں اچانک طاعون کی وبا پھیل گئی اور گھنٹے بھر میں 70,000 آدمی مر گئے اور سارا لشکر تتر بتر ہو کر ناکام و نامراد واپس چل آیا، جس کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل مبارک پر بہت ہی صدمہ گزرا۔ بلم بن باورا پہاڑ سے اتر کر مردود بارگاہ الہی ہو گیا۔ آخری دم تک اس کی زبان اس کے سینے پر لٹکتی رہی اور وہ بے ایمان ہو کر مر گیا۔ آخر وہ ایسا کون سا اسم اعظم تھا کہ جس کے پڑھنے پر ایک کافر کی بھی دعا رد نہیں کی گئی، بلکہ اللہ نے اس کی زبان ہی پر عذاب نازل کر دیا۔ وظیفہ شیئر کرنے سے پہلے دوستوں، یہ اتنا لمبا واقعہ سنانے کا مقصد صرف یہ کہ آپ کا یقین مضبوط ہو سکے کہ جب ایک کافر کی دعا رد نہیں کی گئی تو آپ تو مسلمان ہیں۔ جناب یقین کے ساتھ مانگتے رہیے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی آپ کی مانگی ہوئی دعا قبول فرمائیں گے۔ یا حیو یا قیوم رحمتی کا۔ دوستو، یہ مختصر سے الفاظ وہ طاقت رکھتے ہیں کہ ایک کافر بھی یہ الفاظ پڑھ کر مانگے تو رد نہ ہو، اور یہی وہ الفاظ ہیں جنہیں پڑھ کر آصف بن برخیہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا حکم سیکنڈز میں پورا کیا اور بلقیس کا تخت پلک جھپکتے حاضر کر دیا۔ دوستو، یہی وہ اسم اعظم ہے جو پیارے آقا نے اپنی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سکھلایا۔ یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث اصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین۔ صبح شام صرف ایک مرتبہ پڑھنے کی عادت ڈال لیجیے، پھر اللہ سے جو مانگنا ہے بس پختہ یقین کے ساتھ مانگ لیجیے۔ ہمیں اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔